بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في مقام آخر: قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكرموا أصحابي، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، اللهم رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم بھائیو، بزرگو، نوجوان ساتھیو، پیارے بچو، ماں اور بہنو، آج کے جمعے کا موضوع ہے مقام صحابہ اور گستاخ صحابہ کا انجام. محترم بھائیو، لفظ صحابہ یہ صحابی کی جمع ہے. جو لغوی اعتبار سے، ڈکشنری کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو صحیبہ یصحبو صحبتن سے ہے، اس کا معنی ہوتا ہے ساتھ رہنا اور ساتھ دینا، ساتھی بننا، فرینڈ بننا. شرعی اعتبار سے صحابی کا معنی اور صحابی کی تعریف کیا ہے؟ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الاصابہ کے اندر اس کی بڑی جامع تعریف بیان فرمائی. انہوں نے کہا کہ صحابی کہتے ہیں من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا به ومات علی الاسلام. صحابی وہ ہے جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی، مؤمنا به، آپ کے اوپر ایمان لا کر کے، ومات علی الاسلام، اور زندگی بھر آپ اسلام پر باقی رہے، اور اسی پر صحابی کی وفات ہوئی اور اسی پر صحابی کا انتقال ہوا. اس کا نام صحابی ہے. اس اعتبار سے، اس تعریف کے اعتبار سے دو تین قید ذکر کی گئی ہیں جن کا جاننا ضروری ہے. نمبر ایک، لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر کے وہ شخص جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھا لیکن دوسرے کسی ممالک میں ہونے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہیں کر سکے، وہ صحابی نہیں ہے، وہ تابعی ہیں اگر انہوں نے صحابی کو دیکھا ہے تو. جیسے کہ اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو پیشن گوئی کرتے ہوئے کہا تھا کہ ایک شخص ہے جس کا نام اویس ہے، قرن سے ان کا تعلق ہے، جب کبھی آپ کو ملے ان سے دعا کرانا، ان کی والدہ کی خدمت کی وجہ سے وہ ہمیں ملاقات نہیں کر سکے، وہ صحابی ہونے کو انہوں نے چھوڑ دیا، مقام صحابیت کو انہوں نے چھوڑ دیا صرف والدہ کی خدمت کی وجہ سے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنا ضروری ہے،
وہی صحابی کہلائے گا جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی، چاہے اس میں وہ شخص نابینا ہو چاہے وہ شخص اس میں بینا ہو۔ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے، آپ سے ملاقات کی لیکن آپ کو دیکھا نہیں۔ ملاقات شرط ہے، دیکھنا شرط نہیں ہے۔ آپ کی آنکھیں نہیں تھیں، آپ نابینا تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سے ملاقات کی۔ یہ آپ کے لقاء اور آپ کا ملنا یہ آپ کی صحابیت کے لیے کافی ہے، آپ کے صحابہ ہونے اور صحابی ہونے کے لیے کافی ہے۔ اسی طرح سے دوسری قید مؤمنا به، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھنے والا۔ جس شخص نے اللہ کے نبی سے ملاقات کی اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی پر ایمان لایا، وہ شخص صحابی کہلائے گا۔ مثال کے طور پر وہ شخص جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا لیکن آپ کے اوپر ایمان نہیں لایا، چاہے وہ آپ کا چچا ابو طالب ہو اور منافقوں کا سردار رئیس المنافق عبداللہ ابن ابی ہو، کیونکہ اس نے ایمان کو دل میں چھپایا تھا، ظاہراً اس نے مسلمان ہونے کو اپنے آپ کو ثابت کیا تھا لیکن وہ صحابی نہیں ہے۔ اسی طرح سے وہ سارے کے سارے صحابہ، چاہے وہ حضرت ابو بکر ہو، عمر ہو، عشر مبشرہ بالجنہ ہو، اور تمام کے تمام صحابہ جنہوں نے اللہ کے نبی سے ملاقات کی، آپ کو دیکھا یا نہ دیکھا ہو، آپ سے ملاقات کی اور آپ کے اوپر ایمان لائے، آپ کے ہاتھوں پر کلمہ پڑھا، چاہے وہ خالد بن ولید ہو جنہوں نے دو جنگوں میں اللہ کے نبی کے خلاف تھے لیکن تیسری جنگ سے یا اس کے بعد سے وہ اسلام میں داخل ہو گئے، وہ مسلمان ہیں، وہ مومن ہیں، وہ صحابی ہیں۔ اسی طرح سے تیسری قید جو تعریف میں ذکر کی گئی ہے، ومات علی الاسلام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بعد اس شخص نے، اس صحابی نے اپنی موت تک، مرتے دم تک اس اسلام پر باقی رہے اور ان کی وفات اسلام پر ہوئی۔ تمام کے تمام صحابہ جنہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد مرتے دم تک اسلام پر باقی رہ کر کے جان جانے آفری کے حوالے کر دی، اللہ رب العزت کے راہ میں شہید ہو گئے، وہ تمام کے تمام صحابہ صحابہ ہے۔ اور جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وقتی طور پر ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد کچھ عرصے کے بعد، کچھ زمانے کے بعد اور اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد وہ لوگ پھر واپس اپنے دین کی طرف پلٹ گئے اور دین اسلام کو چھوڑ کر کے مرتد ہو گئے، وہ صحابی نہیں کہلائیں گے۔ تو تین قید ہیں، اس کو یاد رکھیے اور ہمیشہ یاد رکھیے کہ صحابی کہتے کسے ہیں اور صحابی کا مقام کیا ہے۔ ہم قرآن و سنت کی روشنی میں سماعت فرمائیں، سنیں، صحابی کا مقام قرآن و سنت کے اندر اتنا زیادہ ہے کہ خود قرآن نازل کرنے والے، کائنات کو بنانے والے، خالق کائنات، مالک ارض و سما، اللہ رب العزت نے اپنی کتاب کی کتنی آیتوں میں، جس کو میں شمار نہیں کر سکتا، گن کر کے آپ کے سامنے پیش نہیں کر سکتا، بے شمار آیتوں میں صحابہ کا مقام ذکر فرمایا۔ صرف تین آیتیں میں بطور دلیل اور بطور یہاں پر ثبوت کے آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ سب سے پہلی دلیل، اللہ تبارک و تعالی سورۃ النمل کی آیت نمبر 53 میں کہتا ہے، قل الحمد للہ، قل الحمد للہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے الحمد للہ، تمام تعریفیں اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہیں۔ وسلام علی عباده الذین اصطفى، اور سلامتی ہو، اللہ کی رحمت نازل ہو، اللہ کی سلامتی نازل ہو، کن کے اوپر؟ علی عباده الذین اصطفى، اللہ کے ان بندوں پر، اللہ کے ان بندوں پر، اصطفى، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے چن لیا۔ مفسرین نے کہا یہاں پر الذین اصطفى سے مراد صحابہ ہے رضوان اللہ علیہم اجمعین، اللہ کے ان بندوں پر جن کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے خود سلامتی کا نازل فرمائی، خود قرآن کریم میں ان کی تعریف کی اور اللہ کے نبی کی زبانی کہلوایا کہ آپ کہہ دیجئے کہ وسلام علی عباده الذین اصطفى، اللہ کے چنندہ بندوں پر اللہ کی سلامتی، اللہ کی رحمت نازل ہو۔ محترم بھائیوں، اس آیت کریمہ سے ہم صحابہ کا مقام سمجھ سکتے ہیں کہ صحابہ وہ جماعت ہیں، وہ گروہ ہیں، وہ نفوس قدسیہ ہیں، وہ دنیا کے اندر وہ عظیم انسان ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے سلام کیا، جن کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی سلامتی نازل فرمائی، جن کے اوپر اللہ تبارک و تعالی رحمتوں کا
کی برکھا برسا رہا ہے، نبی کی زبانی کہلوا کر کے قرآن کے حروف جو قیامت تک پڑھے جائیں گے، ان حروف میں ان صحابہ کی تعریف، ان صحابہ کا مقام و مرتبہ ذکر کر رہا ہے. پھر دنیا کے اندر ایک نااہل انسان، ایک کمزور اور نحیف اور ناتوا انسان، اور بدبخت اور ذلیل اور رذیل انسان ان صحابہ کے اوپر کیسے طنز کرتا ہے. اسے اپنے آپ کو درست کر لینا چاہیے، اسے اپنا مقام سمجھنا چاہیے اور صحابہ کا مقام سمجھنا چاہیے. جس کے خلاف وہ زبان درازی کر رہا ہے، اسے وہ سمجھنا چاہیے کہ وہ بہت بڑے خسارے میں جانے والا ہے. اسی طرح محترم بھائیو، سورۃ الفتح کی آخری آیت، آیت نمبر 29 میں اللہ تبارک و تعالی سورۃ فتح کے اندر صحابہ کا مقام اور صحابہ کی تعریف کرتے ہوئے، ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے، محمد الرسول اللہ، دنیا والوں سنو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ کے رسول ہیں، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں، کوئی شک نہیں. جس طرح محمد الرسول اللہ ہونے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ڈاؤٹ نہیں، کوئی شک نہیں. والذین معہ اشداء علی الکفار، اور ان کے ساتھ جو لوگ ہیں، کون تھے؟ ابو بکر، عمر، عثمان، علی، اور اشر مبشرہ بالجنہ، اور بہت سارے صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جتنے صحابہ تھے، سارے کے سارے صحابہ کے بارے میں اللہ کہتا ہے، اشداء علی الکفار رحماء بینہم، یہ کفار پر بہت سخت تھے، یہ کفار پر بہت سخت تھے. جب معاملہ حق اور باطل کا آتا، جب معاملہ اسلام اور کفر کا آتا، جب معاملہ کتاب و سنت کے خلاف کوئی باتیں اٹھتی اس کا آتا، یہ صحابہ اس کے خلاف ڈٹ جاتے، جم جاتے، اور ایسے لوگوں کی اینٹ بجا دیتے، اور ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اور نصرت سے ایسا سبق سکھاتے کہ پھر روح رہتی دنیا تک وہ صحابہ کا نام نہیں لیتا. اشداء علی الکفار رحماء بینہم، یہ آپس میں بڑے رحم دل تھے. بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے، ہم صحابہ کی تعریف بیان کرتے ہیں، ہم صحابہ کا نام لیتے ہیں، ہم صحابہ کے متبع ہونے کا دم بھرتے ہیں، ہم ثابت کرتے ہیں کہ ہم صحابہ کو ماننے والے، صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے. لیکن بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ ہم کفار پر، ہم غیروں پر تو بڑے نرم دل ہیں، اور رحماء بینہم آپس میں بڑے سخت دل ہیں، ایک دوسرے کے غریباں کو چاک کرنے، ایک دوسرے کی گردن کو مارنے کے لیے ہما وقت مسلمان تیار ہیں. یہ انتہائی افسوس کی بات ہے اور انتہائی شرمندگی کی بات ہے کہ ایک مسلمان ہو کر کے دوسرے مسلمان کو ذلیل کرنا، دوسرے مسلمان کو رسوا کرنا، دوسرے مسلمان کو حقیر سمجھنا، دوسرے مسلمان کو نیچا گرانے کے لیے اور اپنے آپ کو اونچا کرنے کے لیے اگر وہ ایسی حرکتیں کرتا ہے تو دنیا کا سب سے بدترین انسان ہے، وہ دنیا کا سب سے رذیل انسان ہے، اور وہ دنیا کا سب سے بڑا نافرمان ہے. اللہ رب العزت کا شریعت کا، اسلام کا صحابہ کی نقش قدم سے بالکل ہٹا ہوا ہے، صحابہ کے نقش قدم سے بالکل دور ہیں. ایسا انسان اپنے آپ کو صحابہ کی سیرت سے جوڑنے کی کوشش کریں، کیونکہ عبداللہ ابن مسعود نے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ دنیا میں اگر تمہیں کوئی راستہ اختیار کرنا ہے تو ان لوگوں کا راستہ اختیار کرو جو قد مات، وفات پا چکے. اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ صحابہ ہیں، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں، ان کا راستہ اپناؤ، ان کا طریقہ اپناؤ، ان کے اخلاق اور کردار سے اپنے آپ کو جوڑو دنیا میں اگر تم بلند ہونا چاہتے ہو. کیوں؟ کہتے ہیں کہ اختارہم اللہ لصحبت نبیہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صحابہ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چنا، آپ کے ساتھ رہنے کے لیے، دین و شریعت کی تبلیغ کے لیے، دین و شریعت کی نشر و اشاعت کے لیے، دنیا والوں تک اور ایک ایک گھر تک پہنچانے کے لیے اسلام اور دین کی تعلیم کو، صحابہ کو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کی صحبت کے لیے چنا. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں اگر آپ کو اپنے اخلاق کو درست کرنا ہے، مشابہ کرنا ہے، کسی سے جوڑنا ہے تو صحابہ کے اخلاق سے، صحابہ کے طور طریقے سے، صحابہ کی عادتوں سے اپنی عادتوں کو جوڑو، اپنے اخلاق کو ان سے جوڑو، جیسے وہ تھے ویسے اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کرو، تبھی جا کر کے تم کامیاب ہو سکتے، ورنہ نہیں. تو بہرحال محترم بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کی
تعریف والذین معاہو کہتے ہیں. مفسرین کہتے ہیں لفظ معا کا لفظ میم اور عین اس کے معنی عام طور پہ ساتھ بولا جاتا ہے، ود کے معنی میں آتا ہے عربی زبان کے اندر معا کا لفظ، لیکن آپ اس کی گہرائی اور ڈیفینیشن میں جائیں گے، ڈیپ میں جائیں گے تو پتہ چلے گا یہ لفظ معا دو حرف کا بنا ہوا ہے، لیکن اس کے اندر بہت ساری گہرائیاں ہیں. اس میں سب سے بڑی گہرائی یہ ہے کہ صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھ میں، دکھ میں، مصیبت میں، تنگی میں اور خوشحالی میں ہر حال میں آپ کا ساتھ دیا. سفر میں، حضر میں، جنگ میں، جہاد میں، میدان جنگ میں، میدان دعوت میں، ہر جگہ اللہ کے نبی کا ساتھ دیا. کبھی آپ کی زبان سے یا صحابہ کی زبان سے یہ نہیں نکلا کہ ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے. ادھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کوئی لفظ نکلتا، اللہ کے نبی کے جانثار صحابہ اس کام کو انجام دینے کے لیے تیار ہو جاتے. آپ کی زبان سے الفاظ نکلتے دیر لگتی اور صحابہ اس کام کے لیے تیار ہو جاتے. یہ لفظ معا کا معنی ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے لفظ معا کا استعمال کیا. یہ نہیں کہا کہ وہ لوگ جو صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھتے تھے، جو نماز پڑھتے تھے، جو مصلیوں میں سے تھے، ایسا نہیں کہا. والذین معا ایک لفظ کے اندر پوری خوبیاں صحابہ کی ذکر کر دی. سبحان اللہ. محترم بھائیو، انہی صحابہ کے بارے میں آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے، رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من ربہم ورضوانا. اللہ تبارک من اللہ ورضوانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضوان، اللہ تعالیٰ کا فضل، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے آپ ان کو دیکھیں گے یہ رکوع کرتے ہوئے، سجدے کرتے ہوئے، آپ ان کو دیکھیں گے نمازیں پڑھتے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں ہما وقت یہ مشغول نظر آئیں گے. آپ ان کے چہروں پر، ان کے سروں پر سجدوں کے نشانات دیکھیں گے جس سے آپ پہچان لیں گے کہ یہ صحابی ہیں، یہ صحابہ میں سے ہیں. ان کے نورانی چہرے یہ دور سے پہچان لیے جاتے ہیں کہ یہ صحابہ میں سے ہیں. محترم بھائیو، صحابہ کی ان تعریف سے، صحابہ کا اس طرح کا مقام ذکر کرنے سے قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ثابت کیا کہ جو لوگ ان کو برا بھلا کہتا ہے وہ دنیا میں سب سے بڑا خاسر اور نقصان اٹھانے والا ہے، اور ایسا انسان دنیا و آخرت میں ہر طرح کے خیر و بھلائی سے محروم کر دیا جائے گا. تیسری آیت کریمہ، اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صحابہ کے بارے میں فرمایا، والسابقون، سورۃ توبہ کی آیت نمبر 100 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار، سابقین اولین جو صحابہ تھے جنہوں نے ہجرت میں سبقت کی، اسلام میں سبقت کی، ہر کام میں جنہوں نے سبقت کی، چاہے وہ مہاجرین میں سے ہو، انصار میں سے ہو. اللہ ایسے لوگوں کی تعریف، ایسے لوگوں کا مقام و مرتبہ ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے، والذین اتبعوہم بإحسان، اسی طرح سے صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے، چاہے وہ تابعین ہو، تبع تابعین ہو، ائمہ مجتہدین ہو، ہمارے سلف ہو، ہم ہو یا ہمارے بعد آنے والے، قیامت تک تمام کے تمام لوگ جو صحابہ کے نقش قدم پر چلیں گے، صحابہ کے طور طریقے کو اختیار کریں گے، صحابہ کے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں گے، ایسے تمام لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی خوشخبری ذکر کر رہا ہے. ہم جیسے لوگوں کے لیے، ہم جیسے گنہگاروں کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالی خوشخبری بیان فرما رہا ہے کہ جو لوگ صحابہ کی پیروی کرتے ہیں، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، ایسے لوگوں سے، ان صحابہ سے، ان صحابہ کی پیروی کرنے والوں سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہو گیا، اور یہ اللہ سے راضی ہو گئے. اللہ سے راضی ہونے کا مطلب یہ ہے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں معاف فرما دیا، ان کی خطاؤں کو معاف فرما دیا، ان کے گناہوں کو معاف فرما دیا، اور اللہ تعالی نے آگے فرمایا، وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارِ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. دنیا والوں سنو، جو صحابہ کو برا بھلا کہتا ہے، جو صحابہ کی تنقیص کرتا ہے، صحابہ کی عزتوں سے کھلواڑ کرتا ہے، ایسے لوگوں کو سننا چاہیے. قرآن کی اس آیت کریمہ کا مفہوم اچھی طرح سے اپنے ذہن و دماغ میں بٹھا لینا چاہیے.
اللہ کہتا ہے ایسے صحابہ اور ایسے صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے قیامت تک آنے والے تمام کے تمام لوگوں سے اللہ راضی ہو گیا، اللہ خوش ہو گیا۔ ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے جنتیں تیار کر رکھی ہیں، ایسے باغات تیار کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، خالدین فیہا ابدا، اور ایسی جنتوں کے اندر تمام کے تمام لوگ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے، کبھی ان کو ایک لمحے کے لیے باہر نہیں نکالا جائے گا، جنت سے دور نہیں کیا جائے گا، جنتی کی نعمتوں سے انہیں محروم نہیں کیا جائے گا۔ ذلک الفوز العظیم، اللہ کہتا ہے دنیا کی سب سے بڑی کامیابی یہی ہے، اور بلکہ آخرت کی بھی سب سے بڑی کامیابی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک بندے کو معاف فرما دے اور اس کے بعد اسے جنت الفردوس یا جنت کے اندر جگہ عطا فرما دے، سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اور کتنا آسان ہے ہمارے لیے جنت میں داخل ہونا اور داخلہ لے لینا، ایڈمیشن کرا لینا جنت کے اندر، کتنا آسان ہے۔ صحابہ کا طور طریقہ اپنا لیجئے، صحابہ کے نقش قدم پر چلیے، صحابہ کی طرح سے ایمان لے آئے، جس طرح صحابہ کرتے تھے ویسے کرنا سیکھ لیجئے انشاءاللہ تبارک اللہ۔ اس آیت کریمہ کی روشنی میں ہم سب اور سارے کے سارے لوگ جو قیامت تک آئیں گے، سارے صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے انشاءاللہ جنتی ہوں گے انشاءاللہ۔ قرآن کی آیت کا اس آیت کریمہ کے ذریعے سے یہ وعدہ ہے، ایسے لوگ جو صحابہ کے نقش قدم پر چلتے ہیں اللہ ایسے لوگوں کو جنت میں داخلہ فرمائے گا۔ محترم بھائیوں، یہ تین مختصر سی آیتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے صحابہ کے مقام و مرتبے کے تعلق سے ذکر فرمائی۔ اسی طرح محترم بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث سے ہم اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا مقام و مرتبہ جاننا چاہیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث، آپ نے فرمایا لا تسبوا اصحابی، میرے ساتھیوں کو میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، گالیاں مت دو، اپنی غلیظ گندی زبان سے میرے صحابہ کو نہ پکارو نہ نام لو۔ فلو ان احدکم، لو ان احدکم، اگر تم میں کا کوئی شخص مثل احد ذهبا، اگر کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے، مثل احد ذهبا، اللہ کے نبی نے فرمایا ما بلغ مد نصیفہ، اگر کوئی آدمی تم میں کا احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دے، مال خرچ کرنے کی بات نہیں کی گئی، روپیہ پیسہ خرچ کرنے کی بات نہیں کی گئی، گلہ اور اناج خرچ کرنے کی بات نہیں، سونا قیمتی سے قیمتی چیز، اللہ کے نبی نے فرمایا اگر تم لوگوں میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دے تو میرے صحابہ نے یا میرے صحابہ میں سے کسی نے ہمارے اس دور میں یعنی صحابہ کے دور میں ایک مد یا آدھا مد اناج اور گلہ یا کھجور یا کوئی چیز اللہ کے راستے میں دی اس کے برابر نہیں پہنچ سکتی۔ کتنے لوگ حج کرنے گئے، عمرہ کرنے گئے، کتنے لوگوں نے احد پہاڑ کو دیکھا، ہاں دیکھا آپ لوگوں نے احد پہاڑ کو، کسی نے آج تک اس کا وزن کیا ہے؟ ایک چٹان صرف آپ گچی بولی کے راستے پر دیکھیے جو پہاڑ توڑے گئے ہیں، اس کا ایک خالی ایک پتھر اس کو اٹھا لیا جائے، ایک چٹان، تو آپ وزن کرتے تھک جائیں گے لیکن اس کا وزن نہیں نکلتا، نکل سکتا ہے؟ نہیں نکل سکتا۔ احد پہاڑ کے بارے میں یہ کہا گیا کہ جتنا اوپر ہے، جتنا اونچا ہے، اتنی ہی لمبائی اور چوڑائی میں پھیلا ہوا اور گہرائی میں بھی اتنا ہی زیادہ۔ اب آپ وزن کرتے تھک جائیے، اندازہ کرتے تھک جائیے، اللہ کے نبی نے کہا کہ اس قدر زیادہ وزنی چیز سونے کی شکل میں اگر تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تو میرے صحابہ نے آدھا مد یا ایک مد جو بھی اللہ کے راستے میں خرچ کیا اس کے برابر نہیں پہنچ سکتی۔ یہ صحابہ کا مقام ہے، یہ صحابہ کا مرتبہ ہے۔ میں نے اس سے پہلے کل کے درس میں، پرسوں کے درس میں بتایا تھا، صحابی رسول کے پاس صرف ایک چادر ہے، شادی کرنا چاہ رہے ہیں، شادی کرنا چاہ رہے ہیں، ایک چادر ہے، اللہ کے نبی نے کہا تمہارے پاس مہر دینے کے لیے ہے؟ نہیں ہے، ایک ہی چادر، اللہ کے نبی اگر میں یہ چادر دے دوں میری بیوی کو تو نہ اس کے کام آئے نہ میرے کام آئے۔ اور یہ صحابہ جن کی زندگی صرف ایک چادر پر گزر رہی ہو، اس کے بعد قرآن کیا کہتا ہے، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ دنیا والوں، صحابہ سے پہلے مخاطب کیا گیا، ان کو پہلے خطاب کیا گیا، ان کو پہلے مخاطب کیا اللہ نے،
تمہارے ان نعمتوں کے بارے میں، تمہاری ان نعمتوں کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا۔ اب اندازہ کرو محترم بھائیو، ذرا اندازہ کیجئے، ایک چادر کے بارے میں وہ صحابی رسول کیا حساب دیں گے، اس نعمت کے بارے میں رب سے کیا جواب دیں گے، کیا حساب دیں گے؟ اور ہمارے پاس ہزاروں اربوں کھربوں روپیہ، اربوں کھربوں روپے کی دولت موجود ہیں، لیکن ہمیں حساب کی کوئی فکر نہیں، ہمیں کوئی فکر نہیں۔ معاف کریے، صاف لفظوں میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں، اگر مسلمان ثم لتسألن یومئذ عن النعیم اس آیت کریمہ پر غور فکر کر کے اس کے اوپر عمل کر لے، اپنا حساب و کتاب صحیح کر لیں گے انشاءاللہ تبارک اللہ۔ اس واقعے کو یاد رکھیں گے، ایک چادر صحابی رسول کے پاس، ایسے کتنے تھے جن کے پاس ایک چادر بھی نہیں تھی، صفہ میں رہنے والے غریب صحابہ جنہوں نے غربت کی حالت میں زندگی گزاری، بیچارے ان صحابہ کے بارے میں کہا جا رہا ہے تم سے ان نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ کتنی نعمتیں ہم اور آپ 24 گھنٹوں میں اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہیں، اور عمل کے ذریعے سے، زبان کے ذریعے سے، اور اپنی تمام ان چیزوں سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں، استعمال کر کے شکر ادا کرنا چاہیے۔ یہ ہوا چل رہی ہے آکسیجن، اللہ اگر روک لے اس آکسیجن کو تو کتنے لوگ زندہ رہیں گے؟ بولیے، کورونا میں سب سے زیادہ موت کس وجہ سے ہوئی؟ آکسیجن کی کمی کی وجہ سے۔ اللہ کی اتنی بڑی نعمت، 24 گھنٹے میں کتنا استعمال کرتے ہیں، ذرا آپ اس کا کیلکولیٹ کریے، حساب لگائیے، ڈاکٹر صاحب سے پوچھئے کہ ایک بندے کو 24 گھنٹے میں، صرف 24 گھنٹہ زندہ رہنے کے لیے کتنا آکسیجن چاہیے، ایک بوتل نہ کافی ہوں گی۔ اللہ کی ان نعمت پر، ایک نعمت پر، صرف اللہ کی اس ایک نعمت پر کتنا اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ کے سامنے کتنا سجدہ کرتے ہیں، کتنی پیشانیوں کو اللہ کے سامنے جھکاتے ہیں، کتنی بار جھکاتے ہیں۔ سورج تڑپ رہے تھے ابھی کچھ دن پہلے ہم لوگ، ہے نا، بارش ہو تھمنے کا نام نہیں، پانی اس قدر برس رہا ہے، زمین اس قدر گیلی ہے، باہر نکلنا نہیں ہو رہا، پریشان لوگ دھوپ کے لیے پریشان تھے۔ اس دھوپ کی قیمت ان غریبوں کو پوچھئے جو کسان کی شکل میں ہیں، جو فلاح ہیں، جو کسان ہیں، جو کسان محنت کر کے گلے کو جوت کر کے اناج اور گلہ نکال کر کے ہمارے یہاں مارکیٹوں میں پہنچاتا ہے، اس کو پوچھئے اس سورج کی روشنی کی کتنی قیمت ہے۔ اور ڈاکٹروں سے پوچھئے انسان کی باڈی میں اگر یہ گرمی نہ لگے تو کیا حال ہوگا، وٹامن کہاں سے آئے گا، کہاں سے ملے گا؟ اللہ کی کتنی نعمتوں کو میں گناؤں میرے بھائی، ہزاروں اربوں کھربوں نعمتیں ہم روزانہ 24 گھنٹوں میں استعمال کریں، معاف کریے، اور 24 گھنٹوں میں اتنی نعمتوں کا استعمال کے باوجود اللہ کی کوئی نعمت پر ہمارا صحیح طریقے سے شکریہ ادا نہیں ہوتا ہے، پھر ہم سوال کا جواب کیسے دیں گے؟ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ صحابہ اس قدر، صحابہ اللہ سے ڈرتے تھے، اور اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا میرے صحابہ نے جو اللہ کے راستے میں خرچ کیا ان کی قیمت بہت عظیم ہے، بہت پہاڑ کے برابر سونا بھی دے دیا جائے برابری کوئی نہیں کر سکتا۔ اسی لیے دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا اکرمو اصحابی، میرے صحابہ کی عزت کرو، میرے صحابہ کی عزت کرو، تعظیم کرو۔ اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے ان کی تعظیم کی، پیارے نبی نے جس طرح سے ان کی تعظیم کی، دنیا کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ صحابہ کی تعظیم کرے، صحابہ کی عزت کرے، صحابہ کا احترام کرے۔ اگر کوئی آدمی یہ سوچے کہ میرے اوپر صحابہ کی تعظیم فرض نہیں ہے تو وہ انسان صحیح معنوں میں مسلمان نہیں ہے، یہ ایمان کا حصہ ہے۔ جس طرح صحابہ سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے، ان سے تعظیم، ان کی تعظیم کرنا، ان کی عزت کرنا، ان کی تکریم کرنا، ان کا احترام کرنا، انہیں ان کے مقام پر باقی رکھنا، یہ بھی ان سے عزت ہے۔ بعض لوگ صحابہ کی تکریم نہیں کرتے، عزت نہیں کرتے، بلکہ ان کی شان میں گلو کرتے ہیں۔ شریعت مجھے اور آپ کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ نہ ہمیں صحابہ کی تعظیم میں گلو کرنا ہے، نہ ان کی تنقیص کرنا ہے، نہ ان کو گرانا ہے۔ تعظیم میں گلو کیسے؟ ایک طبقہ ہے مسلمانوں کا،
پھر مجھے وہی بات کہنی پڑ رہی ہے. مسلمانوں کا ایک طبقہ ہے کالے کپڑے والے کالی پگڑی والے جو کہتے ہیں حضرت علی کو پہلا نمبر ملنا چاہیے. یہ حضرت علی کی شان میں کیا ہے بھائی؟ گستاخی ہے. حضرت علی کو نعوذ باللہ اللہ کے فرشتے سے غلطی ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا دیا گیا. حضرت علی کے پاس آنا تھا. نعوذ باللہ. یہ غلو ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا انزل الناس منازلہم، دنیا میں جو لوگ جس مقام پر ہو ان کو وہ مقام دے دیجئے. اگر کوئی آدمی صاحب عہدہ اور منصب ہے اس کو وہ مقام دے دیجئے. صحابہ کا مقام اپنی جگہ، تابعین کا مقام اپنی جگہ، تبع تابعین کا، اور امت کے ایک ادنا انسان کا ایک مقام ہے. ہر ایک کو اپنے مقام پر رکھیے. کبھی بھی آپ اور ہم کوئی بھی پریشان نہیں ہو سکتے اگر اللہ کے نبی کے اس نسخے پر عمل کریں گے. انزل الناس منازلہم، لوگوں کو ان کا مقام دے دو، لوگوں کو جس کا جو مقام ہے اس کو وہ دے دیجئے. آپ صحابی کا مقام ہے، صحابی کو دے دیجئے. محترم بھائیوں، باتیں اور گفتگو اس سلسلے میں کافی لمبی ہے. میں اختصار کے ساتھ صحابہ کا مقام اور مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے دو حدیث پیش کر کے آپ کے سامنے میں نے ذکر کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی بہت ساری احادیث کے اندر صحابہ کا مقام ذکر فرمایا. آپ نے ایک حدیث کے اندر فرمایا خیارکم فإنہم خیارکم، صحابہ کے بارے میں کہا کہ میرے صحابہ کی تعظیم کرو، وہ تم میں بہتر ہے. ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، آپ نے فرمایا میرے صحابہ میرے دور کے لوگ سب سے اچھے، اس کے بعد ان سے قریب جو لوگ ہیں وہ سب سے اچھے، اور ان کے بعد جو سب سے قریب ہیں وہ لوگ. تین دور کا اللہ کے نبی نے تذکرہ کیا، صحابہ کا، تابعین اور تبع تابعین. اللہ کے نبی نے فرمایا تین دور کے لوگ، ان کی گارنٹی اللہ کے نبی نے دی ہے، سب سے اچھے لوگ تھے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس میں برائی نہیں پائی گئی. برائی کا مطلب یعنی گناہ نہیں، ان کے اندر کبھی نا اتفاقی نہیں پائی گئی، ایسا نہیں ہے. ہو سکتا ہے پائی گئی ہو سیاسی پیسے مسئلے کو لے کر کے، ایسا ہو سکتا ہے آپس میں اختلاف ہوا ہوگا سیاسی مدے کو لے کر کے، لیکن شریعت کے معاملے میں یہ لوگ بہت آگے تھے. اللہ کے نبی نے فرمایا میرے دور کے صحابہ سب سے اچھے، اس کے بعد تابعین اور تبع تابعین. محترم بھائیوں، جو لوگ صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں ان لوگوں کو ان احادیث کو سامنے رکھ کر کے اپنا مقام تلاش کرنا چاہیے، اپنی جگہ تلاش کرنا چاہیے. میں کہاں ہوں؟ وہی ہوں جہاں پر فرعون ہے، جہاں پر حامان اور قارون تھا، جہاں پر ابو جہل اور عبداللہ ابن ابی تھا. ایسے لوگ جو صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں انہیں اپنا مقام خود تلاش کرنا چاہیے. میں اس جمعہ کے خطبے میں ایک دوسرا جمعہ کا جو موضوع کا ایک حصہ تھا، گستاخ صحابہ کا انجام، ایک ہی صرف میں بیان کروں گا، بہت سارے ہیں انشاءاللہ اگلے جمعہ کے خطبے میں. حالانکہ ہر صحابی کے تعلق سے باتیں ذکر کر کے، ان کے مقام و مرتبے کو ذکر کر کے یہ بات ذکر کرنی چاہیے، کیونکہ صحابہ کو برا بھلا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسلامی تعلیمات کو مسخ کر دینا، ان کو مٹا دینا. اور آپ کو میں بتاؤں، شیعوں کا، روافض کا، اور دنیا میں موجود یہودیوں کا، اور اس قسم کے جتنے اسلام دشمن ہیں، ان سب کا ٹارگیٹ صحابہ نہیں ہے، قرآن و سنت ہیں. قرآن و سنت اور قرآن و سنت کے ماننے والے اہل الحدیث ہیں، یہی لوگ ٹارگیٹ ہیں کہ ان کو منسوخ کر دیا جائے، ان کے اوپر دباؤ ڈالا جائے. صحابہ کی زندگی پر، ان کی شخصیتوں پر آواز اٹھائی جائے اور ان کو داغدار کیا جائے. اور دراصل ان کو داغدار کرنا مقصود نہیں ہے، صحابہ کو ٹارگیٹ کر کے قرآن و سنت کی تعلیمات کو داغدار کرنا ہے. اس لیے محترم بھائیو، جب تک اہل سنت والجماعت کا آدمی ایک بچہ بھی موجود ہے روئے زمین پر، قرآن و سنت کا ماننے والا موجود ہے، تب تک صحابہ کا دفاع موجود ہے،
تب تک صحابہ کی شخصیت پر کوئی آنچ نہیں آئے گا، قرآن و سنت پر کوئی آنچ نہیں آئے گا جب تک صحابہ کے ماننے والے، صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے دنیا میں موجود ہیں، تب تک کوئی بھی صحابہ کی شخصیت کو داغدار کرنے کی کوشش کرے گا ایسے لوگوں کے گلے کو دبا دیا جائے گا۔ ایک صحابی رسول عثمان بن عفان کا واقعہ میں بیان کر دیتا ہوں۔ محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ وقت کے بہت بڑے امام اور معبر، تعبیر بیان، خواب کی تعبیر بیان کرنے والوں میں سب سے اونچا مقام ان کا، تعبیر الرؤیہ ان کی کتاب ہے۔ محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا، ایک شخص کو میں نے دیکھا۔ واقعہ دیکھیے، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے غستاخ کا انجام۔ میں اسے طواف کرتے ہوئے دیکھ رہا تھا، وہ ہاتھ اٹھا کر کے اللہ سے دعا کر رہا، اللہ مجھے معاف فرما دے۔ واقعے کو ذرا غور سے سنیے گا، اور ایسے غصہ کے صحابہ کو اس طرح کے واقعات بتانے کی ضرورت ہے۔ دعا کر رہا تھا محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ، کہتے میں سن رہا ہوں، وہ کہہ رہا اللہ مجھے معاف فرما دے، مجھے معاف فرما دے، اور مجھے معلوم ہے اللہ تو مجھے معاف کر دے گا، لیکن میرا ایک مسئلہ ہے جس کی وجہ سے تو مجھے معاف نہیں کرے گا۔ اللہ کیا کہہ رہا ہے، اللہ مجھے معلوم ہے تو مجھے معاف کر دے گا، لیکن ایک مسئلہ ہے، ایک بات ہے جس کی وجہ سے تو مجھے معاف نہیں کرے گا۔ محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، ارے اللہ کے بندے ادھر آؤ، کیا بات ہے، تم کیسی بات کر رہے ہو، میں کیا سن رہا ہوں۔ محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے اسے معاملہ پوچھا، تو اس بدبخت نے کہا، اس آدمی نے کہا کہ میں حضرت عثمان کے زمانے میں موجود تھا، عہد عثمان میں میں جب موجود تھا دل میں نیت کی تھی، اگر حضرت عثمان مجھے ملیں گے رضی اللہ عنہ، مجھے اگر حضرت عثمان ملیں گے ان کے چہرے پر ایک تماچا ماروں گا، نعوذ باللہ ایک تماچا رسید کروں گا۔ کہتے ہیں زندگی میں تو حضرت عثمان سے میرا واسطہ نہیں ہوا، لیکن حضرت عثمان کو جب باغیوں نے شہید کر دیا اور ان کا جنازہ ان کے گھر کے اندر موجود تھا، اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارے طرح سے ایسا بہت بڑا میدان نہیں ہوا کرتا تھا نماز پڑھنے کے لیے، مسجدیں نہیں ہوا کرتی تھی، چند لوگ ان کے گھر میں جاتے، جنازے کی نماز پڑھ کر کے واپس آ جاتے۔ اب میری باری آئی ہے، وہ آدمی کہتا ہے محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ سے، کہتا ہے میری باری آئی، میں گیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے جنازے کی نماز پڑھنے کے لیے۔ میں نماز پڑھنا چاہ رہا تھا، نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا، لیکن دل میں ابھی بھی خنس موجود ہے اور برائی موجود ہے، دل میں ایک حضرت عثمان کے تعلق سے ایک تڑپ ہے، بس مارنا ہے، جو وعدہ کیا تھا اس کو پورا کرنا۔ کہتا ہے دیکھا کہ کفن کا کچھ حصہ کھلا ہوا ہے، اللہ اعوذ باللہ، کفن کا کچھ حصہ کھلا ہوا ہے، میں نے موقع کو دیکھ کر کے کفن ہٹایا اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے چہرے مبارک پر میں نے تھپڑ مارا، ایک تھپڑ مارا، جب میرے دل کو سکون ہوا اور میں بغیر نماز پڑھ کے باہر نکل آیا، اور یہ کیفیت میری ہوئی کہ اس کے بعد سے میرا یہ ہاتھ سوکھنے لگا۔ اور آج عالم یہ ہے، محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، میں نے اس آدمی کا اس ہاتھ کو دیکھا، وہ مکمل طریقے سے سڑ چکا تھا۔ اللہ اکبر، صحابہ کی غستاخی کرنے والا دنیا میں عذاب پاتا ہے، اور صرف یہ دنیا کا عذاب ہے، ایسے لوگوں کو آخرت میں کیا ملنے والا ہے ہم اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ محترم بھائیو، وہ شرمندہ تھا اپنی اس ادا پر، اپنی اس غستاخی پر، اور اپنی اس جرم پر شرمندہ تھا۔ اللہ کے گھر میں، بیت اللہ شریف میں اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، اللہ مجھے معلوم ہے تو مجھے معاف کر دے گا، لیکن ایک جرم میرا تو معاف نہیں کرے گا، اور وہ ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے چہرے پر۔ اور یہ حضرت عثمان ہے جن کو اللہ کے نبی، اللہ اکبر، اتنی عزت دیتے تھے،
انشاءاللہ پھر ان کے سوال ہی پر گفتگو کی جائے گی. دعا ہے اللہ ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ کی عزت و تکریم کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. جو لوگ ان کے خلاف زبان درازی کرتے ہیں اللہ ان کے خلاف ہمیں اپنا موقف ظاہر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں حق پر قائم اور دائم رکھ. پروردگار عالم جو پریشان ہے اللہ ان کے پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہے اللہ ان کی بیماریوں میں شفائے کلی نصیب فرما. پروردگار عالم اس وقت ہمارے ملک ہندوستان میں مسلمانوں کو بہت ساری جگہوں پر ستایا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے. اللہ تو ہی ہمارا حامی اور ناصر ہے، تیرے علاوہ کوئی نہیں ہمارا حامی اور ناصر. رب العزت غیب سے مدد نازل فرما، ہمارے مسلمان بھائیوں کی اس خطے میں بھی پریشان ہے اللہ حفاظت فرما، ان کی مدد فرما، غیب سے مدد فرما. پروردگار عالم ہمارے اساتذہ کی حفاظت فرما، ان کی علم عمر میں روزی میں برکت عطا فرما. جب تک اس دنیا میں رکھ ایمان پر رکھ، اور خاتمہ ہو ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.